خان آج کراچی کا ایک دورہ دورہ کریں گے اور وہاں ہاؤس میں نرماؤں سے متعلق تاثر ادارہ تاجروں صنعت کاروں اور سیاسی رہنماؤں سے ملاقات ریویو میں شامل گورنر سے امکان سماعت کرتے ہیں کراچی کے لیے بڑی طاقت ہو رہی ہے آئی ایم ایف نے پاکستان کو قرض کی پہلی قسط جاری کر دی پہلے مرحلے میں نمایاں طور 14 لاکھ ڈالر کے اندر کو منتقل ہمیں کئی ڈالر سے زائد رقم اگلے تین سال میں جاری کی جائے گی اسٹیٹ بینک کے ذریعے مبادلہ ذخائر طور پر بڑوں سے شامل کر گئے وزیر اعظم نے اسد عمر کو ایک نیو ڈیولپمنٹ کاؤنسل کا چیئرمین مقرر کر دیا ان کی کمیٹی کو دشان